بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم میرے محترم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل حکمت اور روحانیت کے راز۔ ناظرین، ہم نے اکثر یہ محسوس کیا ہوگا کہ اچانک کھانا کھانے کے بعد یا پانی پینے کے بعد ہچکیاں آنے لگتی ہیں، اور پھر ان کا مسلسل آتے رہنا نہایت تکلیف دہ اور مشکل کا باعث بنتا ہے۔ آج ہم آپ کو ہچکیوں کے آنے کی وجہ اور اس سے فوری نجات حاصل کرنے کے آسان ٹوٹکے بتائیں گے، جن کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ فوراً حل ہو جائے گا۔ عام طور پر ہچکیاں چند منٹوں تک ہی محدود رہتی ہیں، لیکن اگر یہ طویل ہو جائیں تو مشکل اور تکلیف کا باعث بنتی ہیں۔ محترم ناظرین، سوال یہ بھی ہے کہ ہچکیاں کیوں آتی ہیں؟ اگر ہچکیاں رکنے میں نہ آئیں تو فوری طور پر ان ٹوٹکوں کا استعمال کریں۔ عام طور پر یہ گردوں کی بیماری کی علامت بھی ہو سکتی ہیں، جیسا کہ تیزی سے کھانا کھائیں یا کھانے کے بعد فوراً پانی پی لیں، یا کھانے کو صحیح طرح نہ چبائیں تو ہچکیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور بعض دفعہ تو یہ معدے کی خشکی کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، اور یہ الٹی کی ایک قسم بھی ہے۔ تو محترم ناظرین، ہچکی جیسی بھی ہو اور جتنی پرانی ہو، یہ ٹوٹکے نہایت آزمودہ اور تیر بہدف ہیں۔ جس کسی کو بھی ہچکی آ رہی ہو، چھوٹا ہو یا بڑا، ناریل کے اوپر والے جو بال ہوتے ہیں وہ لے لیں اور اسے توے پر جلا لیں۔ جب اچھی طرح جل جائیں تو بس یہی ہچکی روکنے کی دوا ہے۔ صرف ایک چٹکی بھر لے کر جس کو ہچکی آ رہی ہے اس کو چٹا دیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اسی طرح مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے محترم ناظرین سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل حکمت اور روحانیت کے راز کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں اس گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے۔ شکریہ۔ اسی طرح ہچکی کے لیے دوسرا ٹوٹکا، اگر ہچکی نہ رک رہی ہو تو اس کے لیے ٹوٹکا بھی بہت زبردست ہے۔ سانس روک کر پانی 7 گھونٹ کر کے پئیں، انشاءاللہ یہ بھی مفید ہے۔ اسی طرح ہچکی کے حل کے لیے تیسرا آزمودہ ٹوٹکا بھی حاضر ہے۔ اس کے لیے ہچکی والے شخص کو کہیں کہ وہ مسواک کرے اور لعاب یعنی تھوک کو کچھ دیر منہ میں پھیرتے رہیں۔ اس عمل سے آپ کی ہچکی ٹھیک ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، یہ تینوں نہایت ہی آزمودہ ٹوٹکے ہیں، آپ کو جو بہتر لگے آپ استعمال کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے میں اپنے محترم ناظرین سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔